سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی اور سابق وزیر داخلہ احسن اقبال کے بعد شہباز شریف کا کرونا ٹیسٹ کا نتیجہ بھی مثبت آ گیا ہے۔ صدر مسلم لیگ نون نے رپورٹ مثبت آنے پر خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا۔ قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف شہباز شریف بھی کرونا وائرس کا شکار ہو گئے ہیں۔ ترجمان پاکستان مسلم لیگ نون مریم اورنگزیب نے کہا کہ گزشتہ رات شہباز شریف کی رپورٹ مثبت آئی، انہوں نے خود کو گھر میں قرنطینہ کر لیا۔ شہباز شریف کینسر میں مبتلا رہے ہیں، نیب کو متعدد بار ان کی طبیعت سے آگاہ کیا، نیب کو ویڈیو لنک سے تفتیش کا بھی کہا گیا تھا۔ شہباز شریف ڈاکٹرز کی ہدایت کے مطابق چل رہے ہیں، وہ بار بار کرونا ٹیسٹ کرا رہے تھے۔ کینسر پیشنٹ سروائیور ہیں اور ان کی امیونٹی لیول بہت لو ہے، جس کی وجہ سے آپ کو یاد ہوگا کہ جب وہ نہیں گئے بیچ میں تو انہوں نے نیب میں بھی اپنے سرٹیفکیٹ، ڈاکٹرز کے سرٹیفکیٹ، تمام ہدایات سب کچھ پرسکرپشن وائز انہوں نے جمع کرائی نیب کے دفتر میں، لیکن کیونکہ اتنی ضد ہے، اتنا تکبر ہے اور اتنی جو ایک جو بالکل بے حسی ہے جس کو میں کہوں گی کہ ان کو بار بار بڑھایا جاتا رہا۔ دوسری جانب لیگی رہنما عطا اللہ تارڑ نے قوم سے شہباز شریف کی جلد صحتیابی کے لیے دعا کرتے ہوئے کہا کہ شہباز شریف کو ان حالات میں نیب میں طلب کر کے ان کی زندگی کو خطرے میں ڈالا گیا ہے۔ Obviously وہ 9 تاریخ کو نیب کی پیشی پر گئے اور تھوڑا ایکسپوجر ہوا، اس سے پہلے جو ٹیسٹ کرایا تھا وہ نیگیٹو آیا تھا، مگر پھر اس کے بعد جو کرایا گیا کل کوئی شام 4 بجے وہ پازیٹیو آیا ہے اور قوم سے دعاؤں کی درخواست ہے۔ اور ہم تو بار بار یہ کہتے رہ گئے کہ وہ کینسر سروائیور ہیں اور اگر تفتیش بھی کرنی ہے تو وہ ویڈیو لنک پہ ہم اویلیبل ہیں، ہم کہیں نہیں بھاگے جا رہے، مگر اس کے باوجود یہ ایک اندھا سیاسی انتقام ہے جس کا ہمیں نشانہ بنایا جا رہا تھا۔ پاکستان میں اب تک 75 سے زائد منتخب ارکان پارلیمنٹ سمیت متعدد سیاسی رہنما کرونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال، مولا بخش چانڈیو، شرجیل میمن، شیخ رشید، شہریار آفریدی، نہال ہاشمی، امیر مقام، طارق فضل چودھری، مریم اورنگزیب، غلام احمد بلوڑ سمیت دیگر شامل ہیں، جبکہ 2 سابق ارکان صوبائی اسمبلی سمیت 4 صوبائی اسمبلیوں کے 7 ارکان اس وبا سے ہلاک بھی ہوئے، جبکہ کرونا سے صحت یاب ہونے والے رکن قومی اسمبلی منیر اورنگزیب دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے ہیں۔